السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نماز جنازہ کی دعائیں. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کم و بیش علماء فرماتے ہیں 12 سے زائد دعائیں پڑھی ہیں، ہمیں ایک بھی نہیں آتی. جو مجھے ایک دو آتی ہیں تو میں آپ کو سناتا ہوں. آپ کوشش کیجئے اپنی میت کے ساتھ، اپنے پیاروں کے ساتھ وفا کیجئے اس دعا پڑھنے کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وقائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانسانا. اللهم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفه علی الایمان. اس سے سوال پیدا ہوتا ہے، عورت ہو تب بھی یہی پڑھیں، مرد ہو تب بھی یہی پڑھیں؟ ہاں بالکل ہے، یہ مشترکہ دعا ہے. علماء فرماتے ہیں دونوں کے لیے کفایت کر جائے گی. اور دوسری دعا ہے اللہم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واکرم نزله ووسع مدخله واغسل بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه وادخله الجنه واعذ من عذاب القبر ومن عذاب النار. امين يا رب العالمين. علماء فرماتے ہیں وہ مشترکہ دعا ہے، یہ خاص اس میت کے لیے ہے جو سامنے پڑی ہے. ہمیں دونوں دعائیں یاد کرنی چاہیے. دعائیں اول تو 12 بجے 12 آنی چاہیے، اگر نہیں تو یہ دونوں تو آنی چاہیے، مشترکہ دعا اور خاص اس میت کے لیے. اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں علماء کے ساتھ وابستہ رکھے، اور اللہ پاک ہمیں دین اسلام کی جستجو نصیب فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.